أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين سامعین کرام، اللہ رب العزت کے حضور حالت قیام میں جب انسان کھڑا ہو تو اسے اپنے کلام کا آغاز کس اسلوب سے اور کن کلمات سے کرنا چاہیے، اس کے بارے میں ہمیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو روشن اور منور تعلیمات دی ہیں، ہم ان کو یاد کر رہے ہیں اور انہیں کو بیان کر رہے ہیں، اور اللہ کی توفیق سے اللہ سے یہ دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں ان کو سمجھ کر ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یقیناً دین و دنیا کی خیر جو ہے وہ انہی کلمات میں اور انہی تعلیمات میں بند ہے. ہم اس وقت جو دنیا کے حالات ہیں اور قرب قیامت میں جو واقعات ہیں، ان میں ظاہریت اور مادیت پر بہت زیادہ زور ہے. لوگ اکثر امور میں ظاہریت کو معیار بناتے ہیں، کس کے پاس کتنی دولت ہے، وہ دین کا بندہ ہے یا دنیا کا ہے، یا کوئی دینی رہنما ہے یا دنیاوی ہے، اس کے پیچھے کتنے لوگ ہیں، اس کی شہرت کتنی ہے، اور اسی طرح سے اس کے پاس کتنے ادارے ہیں اور کتنے جگہوں پر اس کو جو ہے وہ دعوت دی جاتی ہے وغیرہ وغیرہ. اس قسم کے جو معیارات ہیں وہ ہمارے لیے زیادہ قابل ترجیح بن چکے ہیں ان کے مقابلے میں جن کو اللہ اور اس کے رسول نے معیار قرار دیا، جبکہ یہ تمام باتیں بالکل بے فائدہ اور لغو ہیں. اگر ان دینی کاموں کے ہوتے ہوئے انسان کے باطن میں اصلاح نہ ہو اور اس کے باطن میں نور نہ ہو، اللہ کی معرفت نہ ہو اور اس کو اللہ کا خوف نہ ہو، خشیت نہ ہو، اور وہ توحید خالص سے مزین نہ ہو، اور اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اجلال نہ ہو، یہ تمام اگر چیزیں نہیں ہیں تو وہ فائدہ نہیں ہے. اگر ہم صرف صحیح البخاری کی کتاب الایمان کو ہی دیکھ لیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بار بار جن باتوں پر تنبیہ فرمائی ہے کہ ان پر ایمان کا مدار ہے، بنیاد اور باطنی امور ہیں. ثلاث من کن فیہ وجد حلاوۃ الایمان، تین چیزیں ایسی ہیں جس کے اندر وہ ایمان کی حلاوت محسوس کر لیتا ہے. ذاق طعم الایمان، وہ شخص ایمان کا ذائقہ چکھ لیتا ہے. من رضی باللہ ربا بالاسلام دینا، اربع من کن فی کان منافقا خالصا، چار چیزیں جس میں ہوں وہ خالص منافق ہو. اس انداز سے اللہ کے رسول نے دو تین چار پانچ کر کے اشیاء بتائی ہیں. انما الاعمال بالنیات وإنما لكل امرئ ما نوى، صحیح بخاری کی پہلی حدیث ہے. علماء کہتے ہیں کہ شریعت کے ہر باب میں حدیث داخل، کوئی شریعت کا ایسا حکم، ایسا باب نہیں ہے جس کے لیے حدیث بنیاد اور مدار نہ ہو. اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے، اور نیت کہاں ہوتی ہے؟ انسان کے باطن. وإنما لكل امرئ ما نوى، ہر انسان کو وہی ملنا ہے جس کی اس نے نیت اور ارادہ کیا ہے. الا لله الدين الخالص، اللہ کو خالص دین چاہیے، اللہ کو کثرت نہیں چاہیے. ولو اعجبک کثرت الخبیث، اگرچہ آپ کو خبیثوں کی کثرت زیادہ بھری لگے کہ بہت لوگ ہیں، اتنی دنیا ہے، یہ ساری غلط کیسے ہو سکتی ہے، فرمایا اس پر کوئی معیار نہیں ہے، یہ دار و مدار نہیں ہے. قرآن کریم کو پڑھنا چاہیے، جب قرآن سنتے ہیں ان کے دل کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ فرمایا انما المؤمنون، مؤمن صرف وہی ہوتا ہے بس. انما، یہ میری بات نہیں، اللہ کا قرآن کہتا ہے. عربی زبان سے ادنا واقفیت والا شخص بھی جانتا ہے کہ انما کا مطلب کیا ہے، اس میں حسر ہے. انما المؤمنون، مؤمن وہی ہوتا ہے. اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، جب اللہ کا ذکر ہو اس کا دل کپ کپا اٹھے. جب اللہ کا ذکر ہو، اذا ذکر، اور جب اللہ کا ذکر کیا جائے، یعنی کہ اللہ کا ذکر کون کرنے والا ہے، کون اس کو سنانے والا ہے، کہیں سے بھی سنتا ہے، اپنے دشمن سے بھی سنتا ہے، کہیں لکھا ہوا پڑھتا ہے، فرمایا مؤمن وہ ہے جس کا دل کپ کپا اٹھے. سبحان اللہ. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، جب اس پر آیات تلاوت کی جائیں، کون تلاوت کرے یہ مذکور نہیں ہے، جب اس پر آیات تلاوت کی جائیں تو ان آیات کا جو مقصود ہے
اس کی بنا پر اس کے ایمان میں ہمیشہ اضافہ ہوتا ہے. مومن کی صفات اللہ نے بیان کی ہیں اور اس طرح سے دیگر صفات ہیں. فرمایا انما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. مومن وہی ہوتے ہیں جو اللہ اور رسول پر ایمان لاتے ہیں پھر ان کے دل میں ذرہ برابر بھی شک اور ریب نہیں ہوتا, دل میں یقین ہوتا ہے, سچائی ہوتی ہے, استقامت ہوتی ہے. وہ دنیا کی ترغیبات سے اپنے دین کو بیچتے نہیں ہیں اور اپنے مال اور اپنے نفوس اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہیں. اولئک هم الصادقون, یہی وہ لوگ ہیں. ہم اس میں بھی حصر ہے کہ بس یہی وہ لوگ ہیں جو سچے ہیں, ایمان کے دعوے ہیں. ہمیں غور کرنا چاہیے, یہ جو نماز ہم بیان کر رہے ہیں یہ صرف ایک نماز چند رکعات کی ترتیب اور ترکیب نہیں ہے, اس میں یہی سب کچھ اس کی تربیت کی گئی. کیوں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ بین العبد وبین الکفر والشرک ترک الصلاۃ, کہ بندے اور کفر و شرک کے درمیان صرف نماز چھوڑنے کا فرق ہے. اگر یہ نماز اپنی روح کے ساتھ, صرف میں پھر عرض کرتا ہوں ظاہری حیات کی بات نہیں ہے, اگر یہ نماز اپنی روح کے ساتھ درست ہو جائے تو واللہ ہمارے سارے اعمال اللہ کے راستے میں, اللہ کی راہ میں, اللہ کی توفیق سے بالکل سیدھے ہو جائیں. اور کیسے نہ ہو جبکہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اول ما یحاسب الیہ, سب سے پہلے جس چیز کا محاسبہ قیامت کے روز جو پہلا سوال ہونا ہے بندے سے, وہ نماز کے بارے میں ہونا ہے. اس میں توحید ہے, اس میں خشیت ہے, اس میں اللہ سبحانہ وتعالی کی محبت کا غلبہ ہے پوری دنیا پر. ہم نماز ابتدا کرتے وقت جو دعائیں ہیں ان کا ذکر کر رہے تھے, کچھ دعائیں میں نے ذکر کی ہیں, کچھ آج مزید سن لیجئے. اور ابھی جو دعا میں ذکر کرنے لگا ہوں یہ ابن عباس سے روایت ہے رضی اللہ تعالی عنہ, کہتے ہیں کہ کان نبی صلی اللہ علیہ وسلم اذا تہجد من اللیل, جب اللہ کے رسول رات کے وقت جو ہے وہ تہجد کی نماز پڑھتے تو آپ کس دعا سے اپنی نماز کا آغاز کرتے. یہ دعائیں بہت عظیم ہیں. اور میں نے آپ کو عرض کیا تھا کہ کلام الملوک جو بادشاہوں کا کلام ہوتا ہے نا, وہ کلاموں کا بادشاہ ہوتا ہے, تو اللہ وہ تمام بادشاہوں کا بادشاہ ہے سبحان اللہ. تو اس لیے یہ جو کلام ہے اس کی ایک ایک لفظ پر, اور یہ دعا مجھے بہت محبوب بھی ہے, میری محبوب ترین دعاؤں میں سے بھی ہے, اس لیے کہ اس میں سارے لوازمات جو ہیں وہ اجزاء بدرجہ اکم موجود ہیں. اللہ کی توحید اور حمد و ثنا ہے کمال درجے کی. پھر اس کے بعد اپنی عبودیت, اپنی بندگی کا اظہار ہے کمال درجے کا. پھر اس کے بعد اپنے لیے دعا ہے وہ بھی کمال درجے کی ہے. تو تینوں اجزاء اس کے اندر موجود ہیں, جیسا کہ سورۃ الفاتحہ ہے, اس کا ذکر انشاءاللہ آ جائے گا, اس کے اندر بھی تینوں اجزاء موجود ہیں بدرجہ کمال. اللہ کی توحید, اس کی حمد و ثنا, اس کی تعریف کمال درجے کی. پھر اس کے بعد بندے کی اپنی عبودیت اور بندگی کا اظہار, یہ درمیان میں ہے. اور آخر میں پھر اللہ سے دعا ہے وہ بھی کمال درجے کی سبحان اللہ. تو یہ بہت عظیم اور جامع دعائیں ہوتی ہیں. فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول یہ پڑھا کرتے تھے اپنی نماز کے آغاز میں, فرماتے ہیں اللہم لک الحمد, حمد سے آغاز ہے, اللہم لک الحمد انت نور السماوات والارض, اللہ تیرے لیے ہی حمد ہے, تو زمین و آسمان کا نور ہے, یعنی ان کو نور بخشنے والا ہے, روشن کرنے والا ہے. ولک الحمد انت قیم السماوات والارض, اور تیرے لیے حمد ہے, زمین و آسمان تیرے ہی حکم سے قائم ہے, موجود ہے, وجود میں ہے, اور اس کے تمام امور تیرے ہی حکم سے اور تیرے امر سے جاری و ساری ہیں. ولک الحمد انت رب السماوات والارض ومن فیہن, اور تیرے لیے ہی حمد ہے اس لیے کہ تو زمین و آسمان اور جو کچھ ان کے درمیان ہے ان کا رب ہے سبحان اللہ. پھر اس کے بعد اللہم فرماتے ہیں اللہم انت الحق, اللہ تو حق ہے, وقولک الحق, اور تیرا قول عین حق ہے, ووعدک الحق, اور تیرا وعدہ وہ بھی عین حق ہے, ولقاؤک الحق, اور تیری ملاقات ہونا وہ بھی عین حق ہے. اللہ اکبر, کیسی کیفیت پیدا ہوتی ہے. انسان رات کی تنہائی میں کبھی کھڑا ہو جب دنیا و مافیہا سے وہ بے نیاز ہو کر اپنے اللہ کی حضور میں کھڑا ہو, نہ اسے کوئی دیکھ رہا ہے, نہ کوئی جانتا ہے, نہ اس کی مناجات سے باخبر ہے, صرف وہ اور اس کا رب ہیں بس. اس تنہائی میں وہ کہتا ہے کہ تیرے سے ملاقات بھی حق ہے. جب یہ وہ جملہ بولے, اور یہ الحق ال کے ساتھ لگا ہوا ہے, میں بھی اس کا فرق آپ کو بیان کرتا ہوں انشاءاللہ, ذرا دعا تھوڑی سی آگے چلنے دیں. تو ذرا سوچئے کہ پھر کیا وہ گناہ پر جرت کرے گا؟ صبح کو اٹھنے کے بعد وہ حرام خوری کرنا چاہے گا؟ زنا کی طرف مائل ہوگا؟ اللہ کے ساتھ شرک کرنے کی طرف مائل ہوگا؟
اللہ کے مقابلے میں کسی کو ترجیح دینے کی طرف مائل ہوگا، ظلم کی طرف مائل ہوگا، کسی اور گناہ کی طرف مائل ہوگا؟ گناہ تو انسان سے ہو جاتا ہے، لیکن اس کی کیفیت کیا ہوگی؟ جیسے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مؤمن سے جب گناہ ہوتا ہے تو وہ کہ قاعد تحت جبل یخاف ان یقع علی، کہ وہ اس کی کیفیت یہ ہوتی ہے جیسے پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہوا ہے۔ مومن وہ ہے اللہ کے رسول نے فرمایا جس سے جب گناہ ہو جائے اس کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ جیسے پہاڑ کے نیچے بیٹھا ہوا ہے اور پہاڑ ابھی اس کے اوپر گر جائے گا۔ یہ مومن کی کیفیت، یہ نہیں فرمایا گناہ چھوٹا ہے کہ بڑا، یہ چھوٹا بڑا ہماری اپنی سوچ کے مطابق ہوتا ہے بسا اوقات۔ اصل میں جس چیز میں جرت پیدا ہو جائے، جس گناہ میں انسان کا احساس ختم ہو جائے، اس سے بڑا گناہ ہی نہیں ہے، جس میں اللہ کی عظمت کا، اس کے خوف کا احساس ختم ہو جائے۔ اور فرمایا کہ منافق اور فاجر کی مثال یہ ہے کہ کذباب مر علی انفی فقال به هكذا، کہ ایسے کوئی مکھی اڑی ہے اس کے ناک پر بیٹھی ہے، ایسے ہاتھ سے اس نے اڑا دیا، بس اس کو اتنا سا احساس ہوتا ہے گناہ کرنے کا۔ یہ کہ ٹیسٹ بتایا ہے، یہ بھی داخلی اور باطنی چیز ہے۔ میں اس لیے عرض کرتا ہوں کہ ہم نے اس معیار کو بڑھا دیا ہے جو اللہ اور اس کے رسول نے بتایا، ہم صرف ظاہر کو دیکھنا شروع کر دیا ہے۔ اس پر اپنے آپ کا محاسبہ مجھے کرنا چاہیے، ہم سب کو کرنا چاہیے۔ فرمایا کہ اللہ تیری ملاقات حق، یہاں تک جو اللہ کے رسول نے فرمایا ہے نا، جو صحیح ترین حدیث میں کلمات وارد ہیں، ان کے اندر ال کے ساتھ ہے، اللہم انت الحق ووعدک الحق وقولک الحق۔ اس کے بعد فرمایا والجنۃ حق والنار حق والنبیون حق، اللہ جنت بھی حق ہے، جہنم بھی حق ہے، اور نبی بھی تمام کے تمام جو نے مبعوث فرمایا ہے وہ بھی عین حق ہے، لیکن یہاں پہ ال نہیں۔ علماء نے کہا کہ جن کے ساتھ ال ہے وہ یہ بیان کرنے کے لیے، ال جو ہے نا یہ کمال کا ہوتا ہے، ال کس چیز کا ہے؟ کمال، اور اصل کمال کا ہے کہ جن کے ساتھ، جن کلمات کے ساتھ ال ہے، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ اصل ہے اور باقی جو ہیں وہ مخلوق ہے، جو اللہ کے حق بتانے سے حق ہوئی ہے۔ اللہم انت الحق، اللہ حق ہے، الحق، اللہ کو حق ہونے کے لیے کسی گواہی کی ضرورت ہے؟ بولیے، کسی مخلوق کی احتیاج ہے؟ نہیں نہیں، ذالک بان اللہ هو الحق، قرآن کہتا ہے اللہ ہی حق ہے، اللہ خود حق ہے، اس کا اسم ہے حق، اس کا اسم حسن ہے، اس کو کسی کی دلیل کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ حق ہے یا نہیں۔ وہ جسے حق کہتا ہے وہ حق ہوتا ہے، جسے وہ باطل کہتا ہے وہ باطل ہوتا ہے۔ تو اللہ تو حق، اللہ کا قول، اللہ کی صفت، وہ بھی الحق، اس کا وعدہ، اس کی صفت، وہ بھی الحق، اور اس طرح اس کی ملاقات، اس کا ہم سے ملنا، اس کی صفت، یہ بھی الحق۔ سبحان اللہ، جو اللہ کی ذات اور اللہ کی صفات ہیں وہ ساری کی ساری کیا ہیں؟ وہ کمال حق ہیں، وہ اصل حق ہیں۔ پھر فرمایا کہ والجنت حق والنار حق والنبیون حق، پھر اس کے بعد جنت، جہنم اور نبی تمام کے تمام یہ بھی عین حق ہیں، لیکن اللہ کے حق قرار دیے جانے کے بعد حق ہیں، کیونکہ اللہ کی مخلوق ہے، اللہ کی۔ سبحان اللہ، یہ اس دعا کا حسن ہے۔ پھر اس کے بعد بندہ کہتا ہے اللہم لک اسلمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلیک انبت وبک خاصمت وعلیک حاکمت، اللہ میں تیرے لیے ہی مطیع ہو گیا، اپنا چہرہ تیری طرف کر دیا، اپنے سر کو تیرے لیے جھکا دیا، تیری طرف رجوع کیا، اور تیرے لیے ہی اسلام لے کر آیا، تجھ پر ہی ایمان لے کر آیا، تیرے ہی حکم اور تیرے امر کے ساتھ اور تیرے حق کے لیے میں جھگڑا کرتا ہوں، میں اختلاف کرتا ہوں جہاں پر اختلاف ہوتا ہے، وَبِكَ خَاصَمْتُ، اور اللہ تیرے، وَإِلَيْكَ حَاكَمْتُ، اور اللہ تیرے ہی طرف میں رجوع کرتا ہوں اپنے تمام فیصلوں کے لیے، جہاں اختلاف ہوتا ہے تیرے ہی عدالت کے پاس آتا ہوں، تیرے ہی حکم کی طرف آتا ہوں، تیرے ہی امر کی طرف آتا ہوں۔ کسی انسان، کسی بشر، کسی پیر، کسی فقیر، کسی ولی یا کسی اور نظام کی طرف نہیں جاتا ہوں جس کو تو نے حکم قرار دیا، جو تیری شریعت میں ہے، جو تیری کتاب میں ہے، جو تیرے رسول لے کر آئے ہیں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جو تیرا امر آسمان سے اترا ہے، جو اتبعوا ما انزل الیکم من ربکم ولا تتبعوا من دونہ اولیاء، صرف اسی کی اتباع کرو جو تمہارے رب کی طرف سے نازل کیا گیا، اور اس کے سوا اولیاء نہ بناؤ، اپنے اپنے دوست نہ گھڑو تم جن کی اتباع کرنا چاہتے ہو، حکم وہی ہے جو اللہ کی کتاب، الیک حاکم، اللہ تیری ہی طرف میں اپنے تمام فیصلوں کو موڑتا ہوں، تجھے آخری حاکم تسلیم کرتا ہوں۔ قرآن کے اندر بھی یہی ہے، فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم
اللہ قسم کھاتے ہیں, تیرے رب کی قسم ہے, محمد رسول اللہ سے خطاب ہے صلی اللہ علیہ وسلم. یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک کہ اپنے تمام اختلافات میں, اختلاف دنیا میں ہو جایا کرتا ہے, انسانی فطرت ہے, بشری تقاضا ہے, طبیعتیں طبائع مختلف ہیں, اختلاف ہو جاتا ہے, لیکن فرمایا جب بھی کبھی اختلاف ہو اپنے تمام فیصلوں کا آخری حاکم کس کو ماننا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیونکہ اللہ اور اس کے رسول کی جہت ایک ہی ہے, حکم کی جہت ایک ہی ہے. یہ اس دعا کا یہاں تک کہ کلمات ہیں, مبارکہ ہیں. پھر فرمایا کہ اس کے بعد بندہ اپنے لیے دعا کرتا ہے, فاغفر لی ما قدمت وما اخرت وما اسررت وما اعلنت وما اسرفت, اللہ مجھ سے جو بھی گناہ ہوا ہے, جو میں نے پہلے کبھی کیا ہے یا آئندہ مجھ سے سرزد ہو سکتا ہے, یا میری تقصیر کی بنا پر ہوا ہے, یا میں نے غلوف کیا ہے, حد سے تجاوز کیا ہے, میں نے جو چھپ کر کیا ہے, جو میں نے ظاہر کیا ہے, اور جو میں نہیں جانتا تو مجھ سے بہتر جانتا ہے, میں گناہ کر لیا لیکن مجھے معلوم نہیں ہو سکا کہ یہ گناہ ہے, اپنے جہل کی بنا پر یا غفلت کی بنا پر کوئی گناہ باقی بچا ہے؟ تمام کے تمام گناہوں کے ذرے اس میں داخل ہو گئے. اللہ میں تمام گناہوں کی تجھ سے معافی طلب کرتا ہوں. انت الہی, تو ہی میرا الہ ہے. الہ کون ہوتا ہے؟ جس کے سامنے سر کو جھکایا جائے. رب کا معنی یہ ہے کہ جو جمیع وسائل کا, زمین و آسمان کا, عزت و ذلت کا, رزق روزی کا, موت و حیات کا, بیماری و شفا کا تنہا مالک ہے, ہر چیز کا جو مالک ہے. اور الہ کون ہوتا ہے؟ جس کے سامنے سر کو جھکایا جائے, جس کی اطاعت کی جائے, جس کے سوا کسی کی اطاعت نہ کی جائے. انت الہی ولا حول ولا قوۃ الا بک, کتنی شاندار یہ دعا ہے. کیا اس میں کوئی کمی کسی قسم کی رہ جاتی ہے؟ اور یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تمام کلمات ایسے ہیں, آپ کو اللہ نے جامع کلمات عطا فرمائے. پھر اس کے بعد ام المؤمنین حضرت عائشہ سے سوال ہوا, بأی شیء کان نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یفتتح صلاته اذا قام من الليل, کہ اما جان ہمیں یہ فرمائیے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رات کے وقت قیام الليل کے لیے کھڑے ہوتے تو کن کلمات سے اپنی نماز کا آغاز کرتے تھے؟ تو وہ فرماتی ہیں کہ آپ رات کو جب کھڑے ہوتے تو یہ کلمات پڑھا کرتے ہیں. صحیح حدیث سے ثابت ہیں, اللہم رب جبرائیل و میکائیل و اسرافیل, تین فرشتوں کا نام لیا, تینوں میں زندگی ہے. رب جبرائیل, یہ آسمان سے علم وحی لے کر اترنے والے ہیں. نزل بھی روح الامین علی قلبک لتکون من المنذرین, اس علم میں دل کی روح کی زندگی ہے, انسان کی حیات ہے. رب میکائیل, یہ رزق پر موکل ہے اللہ کی طرف سے, اور اسی سے بارش سے انسان کی دنیاوی زندگی کی حیات ہے, اور دیگر جو ارزاق اللہ کے حکم سے پیدا ہوتے ہیں. اور اسرافیل, یہ سور پھونکنے پر معمور ہیں جس سے دوبارہ انسانوں نے قبر سے اٹھایا جانا ہے, اللہ کی بارگاہ میں پیش کیے. ان تینوں کے رب کے جو ہے اس کے واسطے سے, وسیلے سے اللہم رب جبرائیل و میکائیل و اسرافیل اللہ کے رسول دعا کر رہے ہیں. حکمتیں ہیں نا, انہیں تین فرشتوں کا نام کیوں ذکر کیا گیا, اور انہیں کی جو اللہ کی ربوبیت ثابتہ ہے اس کا کیوں ذکر کیا گیا, اس سے کیوں وسیلہ پکڑا گیا؟ یہ وسیلے ہیں پکڑنے والے. ہم نے پتہ نہیں اپنے جیسے ایک مجبور اور معذور انسانوں کو وسیلہ بنا رکھا ہے, خواہ وہ دنیا کے اندر ہو یا دین کے اندر ہو. دین کو بھی لوٹ رہے ہیں اور دنیا کو بھی لوٹتے ہیں. انسان جب اللہ کے در کو چھوڑتا ہے نا, پھر وہ در بدر ہو جاتا ہے, پھر وہ در بدر ہو جاتا ہے, کیونکہ جو اپنے اصل سے ہٹ جائے اس کا کوئی نہیں رہتا والی وارث. جو اپنے اللہ کو پکڑتا ہے وہ کبھی بھی ناکام نہیں ہوتا, کسی بھی حالت میں اسے کوئی خوف نہیں ہے. جب اس کا رب اس کے ساتھ ہے اسے کس کی پرواہ ہے؟ اس کے دل کے اطمینان کو ہم جان ہی نہیں سکتے کہ اللہ نے کیسا اس کو سینے میں انشراح دیا ہوتا ہے. بہرحال اس میں اللہ کے رسول نے تینوں ملائکہ کے توسط, ان کی ربوبیت, ان کا جو رب ہے اس اللہ کی صفت ربوبیت کے ساتھ جو ہے وہ سوال کیا, اور فرمایا کیا کہ عالم الغیب والشہادہ, اللہ تو غیب کو بھی جانتا ہے اور جو حاضر ہے اس کو بھی جانتا ہے. فاطر السماوات والارض, زمین و آسمان کا تو تنہا پیدا کرنے والا ہے بغیر کسی ثابت مثال کے. عالم الغیب والشہادہ بھی تو ہی ہے. انت تحکم بین عبادک فیما کانوا فیہ یختلفون, قیامت کے روز تو ہی فیصلہ کرنے والا ہے بندوں کے درمیان جس میں یہ اختلاف کیا کرتے. آج ہے نا بڑے اختلاف, بڑے اختلاف ہوتے ہیں, فتوے لگائے جاتے ہیں اور جگہ جگہ پر دکانیں کھول کر بیٹھے ہوئے ہیں ایک دوسرے کو گمراہ اور صاحب ضلال اور کفر اور ایمان
اور علامہ اور امام اور پتہ نہیں کیا کیا اپنے القاب ہم نے خود ساختہ، میں بھی ان میں شامل ہو سکتا ہوں، والعیاذ باللہ من ذلک، میں اللہ کی پناہ مانگتا ہوں کہ میں ان میں سے ہوں. لیکن سوچوں میں یہ جو ہمارے چل رہی ہیں معاشرے میں، وہ یہی سوچے ہیں، یہ القاب ہیں اور اختلافات ہیں. اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا، میرے بعد جو زندہ رہے گا وہ کثرت سے اختلافات دیکھے گا، کثیر اختلاف. یہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے، کثیر اختلاف. اور دیکھتے ہیں آج ہم، وہ جی کیا کریں گے فلاں مولوی صاحب، یہ وہ کچھ جھال کا ہے، کچھ جھیلم کا ہے، وہ یہ کہہ رہا ہے، فلاں یہ کہہ رہا ہے، فلاں وہ کہہ رہا ہے، اور فلاں یہ کہتا ہے، تو کیا کریں گے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ علیکم بسنتی وسنت الخلفائے الراشدین المہدیین عبدوا علینا بالنواجس، اپنے دانتوں کے ساتھ مضبوطی سے میری سنت کو پکڑ لینا، اور میرے خلفائے راشدین کا طریقہ سیاست، ان کی حکومت، ان کا طریقہ دیانت، اس کو پکڑ لینا، بس اس کو اپنے دانتوں کے ساتھ پکڑ لینا، اس کو چھوڑنا نہیں ہے، کامیاب ہو جاؤ گے. ایک ہی حل ہے. فلاں مولوی نے کیا کہا، وہ بڑا علامہ ہے، اس نے یہ بات کر دی، اس نے کہا، تمہارے پاس کتاب و سنت نہیں ہے؟ لاؤ اللہ کے قرآن کی آیت لاؤ، دلیل لاؤ، اللہ کے رسول کے حدیث صحیحہ سامنے رکھو. اگر دل میں اخلاص ہوگا، اللہ کی قسم حق تک پہنچ گئے ہو، کس طرح ممکن ہے؟ انسان سچے دل سے تو انسان دنیا طلب کرے، اللہ سے مانگتا رہے، اللہ اس کو دے دیا کرتے ہیں، لیس الانسان الا ما سعا، اور جہاں حالانکہ اللہ کا وعدہ نہیں ہے وہ، لیکن جہاں اللہ کا وعدہ ہے کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا، کہ جو میری طرف آتا ہے، میرے لیے کوشش کرتا ہے، میرے راستے کی طرف بڑھنے کی کوشش کرتا ہے، میں ضرور بے ضرور اس کے لیے کئی راستے کھول دیتا ہوں. نہیں جی، سمجھ نہیں آ رہا جی، سمجھ اس لیے نہیں آ رہا کہ تیرے اندر اخلاص نہیں ہے، تیرے اندر حق کو طلب کرنے میں تو مخلص نہیں ہے، تو اپنی مرضی کی بہت سی باتوں کو نہیں چھوڑنا چاہتا، تو اپنی مرضی کے مطابق کچھ چیزیں اختیار کرنا چاہتا ہے، یا تیرے اندر کوئی اور کمی ہے، یا تیرے لقبے میں حرام کہیں داخل ہوا ہے، یا کوئی ایسا گناہ ہے، تجھے معلوم ہے کہ یہ گناہ ہے مگر تو چھوڑنا نہیں چاہتا ہے، کہتا ہے کہ ساتھ ہی کام چل جائے، نہیں چل سکتا ہے. اللہ کو کیا ضرورت ہے تیری؟ اللہ کو ضرورت نہیں، ہم اللہ کے محتاج ہیں. ہم نے سر کے بال سے لے کر پاؤں کے ناخن تک، جب تک اللہ کے حکم کی سامنے اپنے سر کو خم نہ کر دیا اور اس کی رضا پر راضی نہ ہو گئے، رضیت باللہ ربن نہیں ہو سکتا. جب نہیں ہوگا تو پھر حق کی توفیق بھی خالص ملنا مشکل ہو جاتی، یہ بات ذہن رکھیں. اور جب یہ ہو جائے گا تو انشاءاللہ آپ کے لیے حق کی کوئی انتہا نہیں ہے، اللہ آپ کو آپ کے درجات اور رتبے بلند کرتا رہے گا. اللہ نے کیا ائمہ کرام پیدا نہیں کیے؟ بڑے بڑے ایسے لوگ، کتنے اللہ کی شانوں والے، اسی طرح سے میں اخلاص موجود تھا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ کے رسول کہتے ہیں انت تحکم، اللہ تو ہی فیصلہ کرنے والا ہے بندوں کے درمیان قیامت کے روز. اور یہ اللہ کے رسول ہیں، ذرا غور کیجئے، جن پر وحی اترتی ہے، ہم مجھ پر اور آپ پر تو آسمان سے وحی نہیں آتی ہے، اللہ کے رسول پر وحی اترتی ہے. فرماتے ہیں کہ اہدینی لمختلف فیہ من الحق باذنک، اللہ جن باتوں میں اختلاف ہوتا ہے، دنیا میں اختلاف بپا ہوتا ہے، گردنیں کاٹی جاتی ہیں، ظلم روا کیا جاتا ہے، ایک دوسرے پر گروہ چڑھ جوڑ دوڑتے ہیں، اس کے پاس طاقت ہے وہ فرعون بن جاتا ہے، دوسرے طرح کے ظلم اور معاملات ہیں، اللہ ان تمام معاملات میں اہدنی لما اختلف فیہ من الحق باذنک، اللہ جو حق ہے مجھے اس کی ہدایت دے دے. کیوں؟ انک تہدی من تشاء الی صراط مستقیم، اس لیے کہ صراط مستقیم کی طرف ہدایت تو ہی جسے چاہتا ہے اس کو دیتا ہے، تیرے سوا کو نہیں دے سکتا. کیا خیال ہے؟ کوئی صدقے دل سے یہ دعا کرے رات کی تنہائیوں میں، کیا اس کی دعا رائے گاں جائے گی؟ کیوں اللہ اس کو ہدایت نہیں دے گا؟ کیا دلوں کی اصلاح نہیں ہوگی؟ جب ایک فرد کے قلب کی اصلاح ہوگی، پھر خاندان اور پھر معاشرہ، اور اسی پر تو امت اور قوم بنتی ہے نا. سبحان اللہ. حضرت حذیفہ فرماتے ہیں ایک اور دعا، کہتے ہیں کہ میں نے رات کو دیکھا اللہ کے رسول کو، وہ قیام اللیل میں دعا پڑھ رہے تھے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر، تین دفعہ یہ کلمہ پڑھا اللہ اکبر، اور پھر فرمایا کہ سبحان ذی الملکوت والجبروت والکبریاء والعظمہ. بہت خوبصورت دعا ہے. اسی طرح سے حضرت عائشہ سے سوال ہوا، اللہ کے رسول کی دعائے استفتاح کے بارے میں بتائیے کہ آپ قیام اللیل میں کس طرح سے آغاز کیا کرتے تھے. فرماتی ہے کانا یکبر عشرا ویحمد عشرا ویسبح عشرا ویستغفر عشرا، دس دفعہ آپ اللہ کی حمد بیان کرتے، الحمدللہ الحمدللہ الحمدللہ،
دس دفعہ تکبیر کہتے ہیں اللہ اکبر اللہ اکبر، دس دفعہ تسبیح کرتے سبحان اللہ، دس دفعہ استغفر اللہ پڑھتے، وَيَتَعَوَّدُ مِن ضِيقِ الْمَقَامِ، اور اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا جو خوف ہے، جو دباؤ ہے، اور وہ جو عظیم ایک معاملہ ہے، اس کی تنگی سے پناہ طلب کرتے. اللہم انی اعوذ بکا من ضیق یوم الحساب، اللہ یوم حساب تیرے سامنے کھڑے ہونے سے میں پناہ مانگتا ہوں، اس کی تنگی سے تیری پناہ مانگتا ہوں، کہ مجھ پر وہ دن سخت ہو جائے میں تیری پناہ طلب کرتا ہوں. یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں. اور ساتھ یہ دعا پڑھتے اللہم اغفر لی وحدینی وعافنی ورزقنی، جو ہم دو سجدوں کے درمیان پڑھتے ہیں، یہ بھی بہت خوبصورت دعا ہے. اس کے بعد پھر آپ پڑھتے اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ. یہاں پڑھتے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ، یعنی ایک دعا میں السمیع العلیم ہے، ایک دعا میں السمیع العلیم نہیں ہے، لیکن من حمزہ ونفخہ ونفثہ دونوں دعاؤں میں جو ثابت ہیں اللہ کے رسول سے، ان میں یہ کلمات موجود ہیں. صرف اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنا، یہ نماز کے علاوہ تو درست ہے عام قرآن کریم کی تلاوت کرتے ہوئے یا کسی اور مقام پر، لیکن نماز میں پڑھنا یہ ثابت نہیں ہے کسی صحیح حدیث سے. کوئی پڑھتا ہے تو پڑھ سکتا ہے یا پڑھ لیتا ہے، لیکن بہرحال یہ سنت نبوی نہیں ہے. سنت نبوی کیا ہے؟ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، اور یہ اکمل الفاظ ہیں. من حمزہ، کیونکہ اس کے بعد انسان نے قرآن کی تلاوت شروع کرنی ہے، اور قرآن کی تلاوت سے قبل کیا حکم دیا اللہ کے رسول نے؟ اذا قرأت القرآن فاستعذ باللہ من الشیطان الرجیم. قرآن کی تلاوت سے قبل شیطان کی پناہ، شیطان سے پناہ مانگنا ضروری ہے. اس کے بغیر انسان کے قرآن میں بھی شیطان القاء کر دے گا، قرآن پہ غور کرے گا اس میں بھی شیطان اپنے وساوس ڈالے گا. اللہ نے قرآن میں فرمایا کہ وما ارسلنا من قبلك من رسول ولا نبی الا اذا تمنى القى الشیطان فی امنیته. یہ ذرا غور کیجیے گا میری اس بات پر، کوئی بھی ایسے رسول اور نبی نہیں ہیں آپ سے پہلے، مگر یہ کہ جب انہوں نے غور کیا، تدبر کیا اللہ کی آیات پر، اللہ کی عبادت میں تفکر کیا، شیطان نے ان کی سوچوں میں کچھ نہ کچھ ضرور ڈال دیا. کس کی بات ہو رہی ہے؟ نبی اور رسول کی بات ہو رہی ہے. فَيَنْسَخُ اللَّهُ مَا يُلْقِي الشَّيْطَانِ، پھر اللہ نے کیا کیا کہ شیطان کا جو القاء کیا ہوا وسوسہ تھا نا، اس کو نسخ کر دیا، مٹا دیا. ثُمَّ يُحْكِمُ اللَّهُ آيَاتِهِ، پھر اللہ نے اپنی آیات کو محکم کر دیا. سبحان، یعنی انسان کو اللہ کی آیات محکم تب سمجھ آتی ہے جب وہ شیطان کے وسوسے سے محفوظ ہو. سمجھ رہے ہیں بات؟ ورنہ آیات پڑھیں گے، غور کریں گے، اگر اللہ کی پناہ حاصل نہیں ہوئی ہے شیطان مردود کے مقابلے میں، تو قرآن پڑھ کر بھی کثیر لوگ گمراہ ہوتے ہیں نا، بلکہ قرآن کے ساتھ ہی گمراہی زیادہ پھیل رہی ہے آج کل، اسی کے نام پر دلائل پیش کر کے. فرمایا کہ من حمزہ، اور حمز ہوتا ہے یہ مہمات، سمجھتے ہیں نا کہ جانور کو چلانے کے لیے لاٹھی سے اس کو چبھوتے ہیں، یا قوم کی جوتی میں لوہے کی کوئی چیز لگی ہے اس کو چبھوتے ہیں، کہ تیز بھاگ، مہمیز جسے کہتے ہیں. تو یہ شیطان جو ہے اس طرح سے انسان کے دل میں کچھ وساوس ڈالتا ہے، اس کو ابھارتا ہے گناہ کی طرف. یہ حمز ہے. من حمزی ہی، اللہ کے رسول کے الفاظ ہیں، میرے آپ کے کلمات نہیں ہیں، ایک ایک لفظ میں سبحان اللہ اللہ کی رحمتوں کے دریا ہیں. اللہ میں تیری پناہ پکڑتا ہوں، تو سمیع العلیم ہے شیطان مردود سے، اور کس چیز سے؟ خاص طور پر اس کے حمز سے. اور ایک حدیث میں آتا ہے، اگر جو اس کے رفع ہونے میں اختلاف ہے، لیکن بہرحال اس کے اندر الفاظ موجود ہیں کہ ہم سے مراد جنون ہے. اس طرح کا جنون اس انسان نیند میں ہوتا ہے، نشے میں ہوتا ہے، کچھ وقت کے لیے اس کی عقل جو ہے اگر وہ اب کامل نہیں رہے تو ہم جو ہے وہ موتا ایک ایسا جنون ہے کہ جو شیطان کے پیروکار ہیں یا شیطان کے فتنے سے نہیں بچے ہوئے، وہ ایک طرح سے نشے کی یا اس جنون کی کیفیت میں رہتے ہیں جب تک اللہ ان کو اسے باہر نہ نکال لے. یہ بھی معنی ہے حمز کا. کہتے ہیں جی وہ سمجھ نہیں آتی اس شخص کو کیا ہوا ہے، رات کو سوتا ہے، ساری رات گناہ میں گزارتا ہے. اب تو ماشاءاللہ گناہ کی وہ اللہ نے، کسی کے جب کسی کو نندہ کرنا ہوتا ہے تو معاشرے میں بہت سی لوگوں کے ایسی چیزیں ظاہر ہو جاتی ہیں، دنیا کے سامنے آ جاتی ہیں، اور پھر یہ تہیا کرتا ہے کہ میں نے صبح فجر کی نماز نہیں پڑھنی ہے. نماز سے اس کو کوئی سروکار نہیں ہے، اٹھتا ہے سو کر اور اپنے دن چڑھے،
جبکہ شیطان نے حدیث کے مطابق اس کے کان میں بول کر دیا ہوا ہے، اصبح خبیث النفس کسلان. اللہ کے رسول نے فرمایا یہ جس نے نماز فجر چھوڑی ہے، اٹھا ہے صبح، یہ وہ شخص ہے کہ جو سست ہے اور خبیث النفس ہے. اقبال شیطان فی اذن، شیطان نے اس کے کانوں میں جو ہے وہ پیشاب کیا ہوا ہے. اب یہ جاتا ہے اور منہ سے مغلظات پکڑتا ہے، ذرا ذرا سی بات پر یہ لوگوں کی عزتیں اچھالتا ہے، اور حرام میں بھی جری ہے، گناہ میں بھی جری ہے، اللہ کی حدوں کو توڑتا ہے. من حمزی ہی، اللہ شیطان کے ہم سے، وہ نفخ ہی، اور شیطان کی پھوک سے. علماء نے کہا کہ اس سے مراد کبر اور تکبر ہے، جو شیطان وسوسے کی شکل میں جو ہے وہ تکبر ڈالتا ہے. اور اللہ نے قرآن میں کہا وَقُلْ رَبِّ إِنِّي أَعُوذُ بِكَ مِنْ هَمَزَاتِ الشَّيَاطِينِ، اللہ میں شیطان کے ہمزات سے تیری پناہ مانگتا ہوں. قرآن کریم سے کھاتا ہے، اللہ کے رسول اسی قرآن کی شرح اور تعبیر فرما رہے ہیں اپنی سنت کے ساتھ. سنت کو سمجھے بغیر، سنت کے علم کے بغیر کوئی شخص قرآن نہیں سمجھ سکتا. جو یہ دعویٰ کرتا ہے وہ اصل میں گمراہ شخص ہے، وہ قرآن کے ذریعے اپنی مرضی کی، اپنی شہوت کو جو ہے وہ دین بنانا چاہتا ہے. ونفخی ونفسی، اور نفس سے پناہ مانگتا ہوں. یہ شیطان نفس کہتے ہیں اس پھوک کو جس میں تھوڑی سی جو ہے وہ لعاب بھی شامل ہوتا ہے. آتا ہے نا من شر النفاثات فی العقد، سورہ فلق میں کیسے آتا ہے، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات فی العقد، جو گروں پر ایسے گرے باندھتے ہوئے بار بار ان پر پھونک مارنے والیاں ہیں، یا ایسے نفوس خبیثہ ہیں جو پھونک مارتے ہیں ساتھ ان کے لعاب اس پہ جاتا ہے، یہ شیطان کے اثرات ہیں، جادو جس سے کیا جاتا ہے اس سے پناہ مانگنے کا. تو اس دعا میں سبحان اللہ، اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفثه، انسان تمام چیزوں سے پناہ طلب کر لیتا ہے اللہ کے حکم سے. اور اس کے بعد پھر پڑھتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، کتنا خوبصورت کلمہ. یہ قرآن کریم کی آیت ہے، ایک ایسی آیت ہے جو ہر سورت کے شروع میں ہے سوائے سورت توبہ، اس سے آغاز ہوتا ہے. اور اس میں کتنے خوبصورت کلمات ہیں، الرحمن الرحیم. اور اس کے بارے میں صحابہ کرام بیان کرتے ہیں، صحابی کہتے ہیں کہ صلیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و ابی بکر و عمر و عثمان فلم اسمع احد منہم یقرا بسم اللہ الرحمن الرحیم وفی روایت فلم یجہرو بسم اللہ الرحمن الرحیم، کہ میں نے اللہ کے رسول کے پیچھے نماز پڑھی، ابو بکر صدیق کے پیچھے نماز پڑھی، حضرت عمر کے پیچھے نماز پڑھی، حضرت عثمان کے پیچھے نماز پڑھی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین، لیکن کسی نے بھی جہری نماز میں بلند آواز سے بسم اللہ نہیں پڑھی. صحیح بات جو ثابت ہے وہ یہ ہے کہ جہری نماز میں بھی بسم اللہ کو سرن آہستگی سے پڑھا جائے گا، جو صحیح سنت سے بات ثابت ہے. اور اس میں جو روایات ہیں وہ صحیح ترین اصح ہیں، اس کے مقابل میں دیگر جو روایات ہیں سری پڑھنے کی وہ قوی نہیں ہیں. تو بہرحال یہ سنت ہے کہ پھر اس کے بعد اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفثه، یہ پڑھنے کے بعد پھر پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہاں سے قرآن کریم کی تلاوت کا آغاز ہوتا ہے. اور اس کے بعد جس سورت کا جس کے ساتھ آغاز ہوتا ہے اس کی کیا حیثیت اور کیا اہمیت ہے، اور کیوں اس کے بغیر نماز نہیں ہوتی، اور اس کو پڑھنے سے کیا مل جاتا ہے انشاءاللہ، اس کا پھر ہم آئندہ خطبہ میں بیان کریں گے بتوفیق اللہ تعالی. اللہ مجھے اور آپ کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ.